علمدار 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 دل ٹوٹی نہ غربت میں شہے کون مکہ کا شہے کون مکہ کا دل ٹوٹی نہ غربت میں شہے کون مکہ کا شہے کون مکہ کا عباس کا غم میں کب زنہار نہ رو. جعفری اسلامک سینٹر نیروبی پیش کرتا ہے البم جس کا عنوان ہے علمدار. جب کوہ نہ ناصر ہو نہ ہو کوہ مددگار یا حضرت عباس کہو ہو تو سہ اکبار لبیک کہیں گے تمہیں عباس علمدار غم کوہ نہ رہتا یہ گیا ایسا ہے غمخوار عباس علمدار لشکر کا ہے سردار عباس علمدار لشکر کا ہے سردار. جس کو پڑا ہے اپنی خوبصورت آواز میں جناب ملا ابا ذر الحلواچی. اسلام ہے عباس غازی کا علم اس کے سایہ میں رہو اس کے سایہ میں رہو اس کا فریرہ تاملو. اس البم کے ساؤنڈ انجینئر پیٹر اسد شیر خدا سکینہ کی چچا یوسف ثانی تو ہی زہرا کی دعا. اس البم کے ریکارڈنگ دار السلام تنزانیہ آئی بی این کے زیر نگرانی ہوئی ہے. جنگل میں کس جادو کو گایا خالی ہے چنا کس کو چنا تیری. اس البم کی تمام پیشکش برادر مرتضی کنانی کے زیر انتظام انجام پائی ہے. اسور کو پانی پیلا اب تو ذرا خیمے میں آؤ. اس البم کو پیش کرتے ہیں الاسرا کویت جناب جرہ الحسینی. تیر بس راتے زندہ میں نے سر رکھا کر بنتے تیرے مولا یہی بوسا بوسا بلندی کا دل میں ہے میرا کیوں کہ محبت حسین دل میں ہے میرا کیوں